Studio 5, an Islamic record label. Jago, ehle iman, roze rakho, padho Quran, kar do sabko ye elan, aa gaya maah Ramzan. شهر الصيام شهر القيام شهر القرآن شهر الصيام شهر القيام شهر القرآن صبح وشام عبادت ہو اور قرآن کی تلاوت ہو طلب رحمت مغفرت خوب بڑا کی سخاوت ہو صبح وشام عبادت ہو اور قرآن کی تلاوت ہو طلب رحمت مغفرت خوب بڑا کی سخاوت ہو جہنم سے خلاصی لو اور جنت کی چابی لو اللہ بہت ہے مہربان آ گیا ماہ رمضان شہر الصیام شہر القیام شہر القرآن شہر الصیام شہر القیام شہر القرآن اہلا سہلا مرحبا اہلا سہلا مرحبا تراوی پڑھنے جاؤ گے لطف خدا کا پاؤ گے سحر افطار کراؤ گے قرب خدا کا پاؤ گے تراوی پڑھنے جاؤ گے لطف خدا کا پاؤ گے سحر افطار کراؤ گے قرب خدا کا پاؤ گے نفل میں فرض کا درجہ ہے عمل میں وزن کا غلبہ ہے نفل میں فرض کا درجہ ہے عمل میں وزن کا غلبہ ہے ذرہ کرو تو ملے چٹان آ گیا ماہ رمضان جاگو اے اہل ایمان روزے رکھو پڑھو قرآن کر دو سب کو یہ اعلان آ گیا ماہ رمضان رمضان مہینہ مبارک ہو قرآن کا مہینہ مبارک ہو بندوں کو خدا کی طرف سے بہت احسان کا مہینہ مبارک ہو بھوکے پیاسے کے منہ سے خشک سی بو جو آتی ہے روزے دار کے منہ میں وہ مشک کی بو بن جاتی ہے بھوکے پیاسے کے منہ سے خشک سی بو جو آتی ہے روزے دار کے منہ میں وہ مشک کی بو بن جاتی ہے کھانا پینا عبادت ہے سو جانا بھی طاعت ہے موقع کو غنیمت جان آ گیا ماہ رمضان جاگو اے اہل ایمان روزے رکھو پڑھو قرآن کر دو سب کو یہ اعلان آ گیا ماہ رمضان شہر الصیام شہر القیام شہر القرآن شہر الصیام شہر القیام شہر القرآن روزے کا مقصد تقوا ہے روحانی یہ جان لے تو رب کی رضا پانا ہو تو حکم اسی کا مان لے تو روزے کا مقصد تقوا ہے روحانی یہ جان لے تو رب کی رضا پانا ہو تو حکم اسی کا مان لے تو بہت ہے قیمتی ایام چھوڑ تو دنیا کے سب کام تھام لو اللہ کا فرمان آ گیا